बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 13 अप्रैल 2023 रोज़ जुमेरात 22 रमज़ान बमताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के अगर मुल्कियों के लिए इन्फो टीवी चैनल आता है सऊदी अरब भर की ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी नई और अहम अपडेट्स हैं, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। मक्का मुकरमा में 1704 भिखारी गिरफ्तार। सऊदी अरब भर में 47 जाली मुहिम्मात भी नाकाम बना दी गईं। सऊदी अरब के पब्लिक सिक्योरिटी के डायरेक्टर लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अल-बसामी ने कहा, सिक्योरिटी फोर्सेस ने मुकद्दस दारुल हुकूमत में 1704 भिखारियों को पकड़ा और सऊदी अरब भर में चलाई जाने वाली 47 जाली जो मुहिम थी उसको नाकाम बनाया। अल-बसामी ने उमरा सिक्योरिटी फोर्सेस 1444 हिजरी के रहनुमाओं की दूसरी प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद इस बात की तस्दीक की कि मनफी मुजाहरे का मुकाबला करना मनसूबा वो उसका अमल है जिसमें भिखारियों को पकड़ना भी शामिल है। उन्होंने मज़ीद कहा, उमरा सिक्योरिटी फोर्सेस के मनसूबों ने रमज़ान में अपने टारगेट हासिल किए हैं और हमारी जो फोर्सेस हैं वो तमाम क़ुव्वतों से निपटने के लिए तैयार हैं। करप्शन के 17 केसेस का पता चलाने के बाद उनकी फौजदारी तहकीकात। सऊदी अरब में शोबा इंसदादे बदउनवानी के एक सरकारी ज़रिए ने बताया कि एंटी करप्शन अथॉरिटी ने गुज़श्ता अरसे के दौरान करप्शन के मुतअद्दिद फौजदारी मुकदमात की तहकीकात शुरू की हैं। करप्शन में मुलव्विस अनासर के खिलाफ बाकायदा कार्रवाई मुकम्मल की जा रही है। बच्चे की स्कूल से गैर हाज़िरी पर वालिदैन जवाबदेह होंगे। सऊदी प्रोसिक्यूशन। सऊदी अरब के पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने उन वालिदैन को खबरदार किया है जो बच्चों को तालीम छोड़ने का बाइस बनते हैं और उन्हें सीखने में मदद नहीं करते। बच्चों को तालीम से महरूम रखने की सज़ा चाइल्ड प्रोटेक्शन कानून के आर्टिकल 4 के तहत आती है। पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने ट्विटर पर अपने ऑफिशियल अकाउंट पर एक ट्वीट में कहा कि यह वालिदैन की जिम्मेदारी है कि वो अपने बच्चों के लिए तालीम हासिल करने के लिए मुनासिब हालात पैदा करें, उन्हें सीखने में मदद करें और उन्हें मुख्तलिफ मुनहरिफ रवैयों से बचाएं जो उनकी तालीम में रुकावट बन रहे हैं। तालीम में खलल डालना बदसलूकी और गफलत की एक शक्ल है जिसके लिए बच्चों के तहफ़्फ़ुज़ के निज़ाम के तहत जवाबदेही की जाएगी। ईरानी वफ़द की सऊदी अरब में सफारत खाना खोलने की तैयारी के लिए रियाद आमद। ईरानी वफ़द सऊदी अरब में दोबारा सफारत खाना और कौंसलेट खोलने के हवाले से बातचीत करने के लिए बुध को दारुल हुकूमत रियाद पहुँच गया। अरब न्यूज़ के मुताबिक बुध को ईरान की वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान ने कहा कि ईरान वो रियाद और जद्दा में सफारत खाना और कौंसलेट जनरल खोलने के लिए ज़रूरी इक़दाम करेगा। इससे पहले उन्होंने तेहरान में सफारत खाना और मशहद में कौंसल खाना खोलने के लिए सऊदी हुकाम भी ईरान गए थे। और इसके अलावा सऊदी वज़ारत ख़ारजा ने कहा कि चीन के ताउन से सऊदी अरब और ईरान के दरमियान तय पाने वाले मुआहदे के बाद दोनों मुल्क अपने अपने सफारत खाने दोबारा खोल रहे हैं। अल-बहा में बर्फ़बारी और ओले गिरने से हंगामी हालत का नफाज। अल-बहा रीजन में गैर मामूली बर्फ़बारी और ओले गिरने से इमदादी इदारों ने एमरजेंसी सिचुएशन है वो नाफिज की। सबक वेबसाइट के मुताबिक पीर के दिन से शुरू होने वाली मूसलाधार बारिश और तेज़ सर्द हवा से पूरे इलाके का मौसम तब्दील हो चुका है। माहिरीन का कहना है कि बहा के इलाके में साल के इन दिनों में आमतौर पर बर्फ़बारी नहीं होती। ये पहला मौका है कई साल बाद इन दिनों में बर्फ़बारी और ओले पड़े हैं। उधर म्यूनसिपलिटी महकमा शहरी दफा रोड सिक्योरिटी फोर्स और हलाल अहमद समेत मुख्तलिफ अस्पतालों को अलर्ट कर दिया गया है। म्यूनसिपलिटी ने शहर की मरकजी शाहराहों को बर्फ़ से साफ़ करने के लिए इक़दाम कर दिए हैं शुरू। दूसरी तरफ मौसमियात के कौमी मरकज़ ने जुमा से मंगल तक बेशतर इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश की पेशगोई कर दी। मौसमियात के कौमी मरकज़ ने कहा कि जुमेरात की रात 10 बजे तक मक्का मुकरमा, असीर बहा और जज़ान के इलाकों में दरमियाने दर्जे से लेकर मूसलाधार बारिश ज़ालाबारी हो सकती है। और उन्होंने ये भी तवक्को ज़ाहिर की है रियाद का कुछ इलाका और कुछ गवर्नरेट्स में वो सुबह 4 बजे और दीगर जो गवर्नरेट्स है उसमें सुबह 10 बजे तक इस तरह की सूरत हाल का शिकार रहेगा। जुमे से अगले मंगल तक सऊदी अरब के बेशतर इलाकों में मौसम बहार की गरज चमक के तूफ़ान जारी रहने की तस्दीक की है। सऊदी वज़ारत हज और उमरा ने मक्का मुकरमा आने वाले ज़ायरीन से कहा है कि वो वीज़े के लिए जो मखसूस मुद्दत है उसकी पाबंदी करें। वज़ारत ने इस बात पर जोर दिया है विज़िट वीज़ा जिसमें 90 दिन की तौसीह होती है उसमें हज करना शामिल नहीं है। विज़िट वीज़ा पर हज नहीं हो सकता। उन्होंने उमरा की जो रसूमात है उसको मुकम्मल करने के बाद वीज़ा की मुद्दत ख़त्म होने से पहले रवाना होने की ज़रूरत का इंदिया दिया। सऊदी ऑर्गेनाइजेशन फॉर जो ऑडिटर्स एंड अकाउंटेंट्स हैं सोकपा जिसको कहते हैं उसने मुख्तलिफ जो कंपनियां हैं या मुख्तलिफ फील्ड विज़िट के दौरान कई ऐसे प्रोफेशन के प्रैक्टिशनर्स पकड़े हैं और वो जाली थे। उन्होंने कहा कि मुल्ज़मान को वो तलब किया गया, उनके बयान सुने गए और उनके खिलाफ बाकायदा कानूनी कार्रवाई करके उन्हें पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले भी कर दिया गया। मस्जिद हरम में अब तक 20 मिलियन ज़ायरीन की खिदमत।
حرمین شریف انتظامیہ نے کہا رمضان المبارک کے آغاز سے اب تک 20 لاکھ زائرین کی خدمت کی جا چکی ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق اندرون اور بیرون ملک سے زائرین کی تعداد وہ 20 لاکھ تک پہنچ چکی ہے۔ انتظامیہ نے کہا زائرین کی تمام تر سہولتیں فراہم کرنے کے لیے جامع منصوبے پر کام جاری ہے۔ انتظامیہ نے کہا کہ زائرین حرم کو زمزم کی فراہمی کے علاوہ ماحول کی صفائی، دینی رہنمائی اور نقل و حرکت میں روانی فراہم کرنے کی سہولتیں فراہم ہیں۔ سعودی عرب کی جانب سے ماہ رمضان میں امدادی سرگرمیاں۔ رمضان کے مقدس مہینہ پوری مسلم دنیا میں اتحاد اور یکجہتی کے ساتھ ضرورت مندوں اور مسکینوں کی ہر طرح سے امداد کرنے کا موسم ہے۔ عرب نیوز کے مطابق خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز اور ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی جانب سے مقدس مہینے کے دوران 70 ملین ریال کے عطیہ سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ سعودی عرب ضرورت مندوں کے لیے بین الاقوامی امداد کو بھی ترجیح دیتا ہے۔ مسجد الحرم میں معتکفین پہنچ گئے۔ حرمین انتظامیہ نے کہا کہ مسجد الحرم اس میں اعتکاف کرنے والے جو بیٹھنے والے مرد و خواتین ہیں ان کی آمد شروع ہو گئی ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق انتظامیہ نے اعتکاف کے خواہشمندوں کو رجسٹریشن کے لیے لنک جاری کیا تھا۔ انتظامیہ نے کہا جن لوگوں نے رجسٹریشن کر لی ہے انہیں مسجد الحرم میں ریسیپشن میں جا کر اپنے لاکر کا نمبر اور کارڈ حاصل کرنا ہوگا۔ اعتکاف میں بیٹھنے والوں کے لیے خصوصی دروازے متعین کیے گئے ہیں جن سے وہ حرم آ جا سکتے ہیں۔ انتظامیہ نے کہا کنگ فہد توسیع منصوبے میں گیٹ نمبر 75، 76، 77، 81، 82 اور 83، جبکہ کنگ عبداللہ جو توسیع والے منصوبے میں گیٹ نمبر 106، 116 اور 119 ہے وہ معتکفین کے لیے مخصوص ہیں۔ انتظامیہ نے کہا اعتکاف میں بیٹھنے والوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ ضوابط کی پابندی کریں۔ ان کی خدمت اور انہیں افطار اور سحر پیش کرنے کے لیے خصوصی ٹیمیں وہ مقرر کر دی گئی ہیں۔ جدہ ایئرپورٹ کے مسافروں کی تعداد 20 لاکھ سے تجاوز۔ جدہ کے کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ انتظامیہ نے کہا کہ یکم رمضان سے اب تک 20 لاکھ مسافروں نے سفر کیا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق انتظامیہ نے کہا کہ ٹرمنل 1 شمالی اور حج ٹرمنل کے ذریعے گزشتہ پیر تک 13,000 فلائٹس کی آمد ہوئی۔ اس دوران سامان اور بیگز کی تعداد 1.15 ملین تھی جن کا مجموعی وزن وہ 16,000 ٹن تھا۔ انتظامیہ نے کہا کہ رمضان کے آخری عشرے میں زیادہ مسافروں کو سہولت فراہم کرنے کی تیاریاں بھی کی گئی ہیں۔ انتظامیہ نے کہا مسافروں کو ہر قسم کی سہولت فراہم کرنے کے لیے تمام شعبے بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ پرائیویٹ سیکٹر میں سعودیائزیشن کی شرح بڑھانے کے لیے نئے اقدامات۔ سعودی وزارت افرادی قوت اور سماجی بہبود نے گرین نطاق والے پرائیویٹ اداروں کے لیے نئی سہولیات کا اعلان کیا ہے۔ اخبار 24 کے مطابق وزارت کا کہنا ہے کہ گرین نطاق والے ادارے جو ملازمین کی تنخواہیں بینکوں کے ذریعے ادا کر رہے ہیں پابندی سے سعودی ملازمین رکھنے کے بعد فوری طور پر نطاق پروگرام میں شامل کیا جائے گا۔ عمل درآمد 1 مئی 2023 سے ہوگا۔ اقامے میں تاریخ پیدائش غلط درج ہے، کیسے درست کروائیں؟ سعودی محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن جوازات کے قوانین کے تحت غیر ملکی کارکنوں کے اقامے کی تجدید اور اجراء کے مراحل کو آسان بنایا گیا ہے۔ جوازات کے ٹویٹر پر ایک شخص نے اقامہ کی جو تاریخ پیدائش ہے اس میں پوچھا ہے کہ غلط درج ہو گئی ہے۔ جوازات کے دفتر اس نے کفیل کے پاس جانے کو کہا۔ غلط تاریخ پیدائش سے پرابلم کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، آبشر بھی نہیں بنایا جا سکا۔ سعودی عرب آئے ہوئے کچھ ہی دن ہوئے ہیں۔ سوال کے جواب میں جوازات کا کہنا تھا کہ قانون کے مطابق سعودی عرب میں مقیم غیر ملکی کارکن اپنے اقامہ میں کسی بھی قسم کی تبدیلی کے لیے ڈائریکٹ جوازات سے رجوع نہیں کر سکتا۔ اقامہ میں تاریخ پیدائش درست کرانے کے لیے کارکن کا کفیل یا اس کی جانب سے مقرر کردہ مندوب جس کے پاس کفیل کی جانب سے باقاعدہ NOC ہو وہ جوازات سے رجوع کرنے کا اہل ہوتا ہے۔ کفیل کو چاہیے وہ قریبی کسی بھی جوازات کے دفتر سے اپائنٹمنٹ لے اور وہاں پر جائیں اور آپ کے اصل پاسپورٹ اور اقامہ کو پیش کریں۔ جوازات میں موجود جو درخواست فارم ہے وہ بھی پاسپورٹ اور اقامہ کے ساتھ اٹیچ کیا جائے۔ جوازات کا اہلکار اقامہ میں کارکن کی تاریخ پیدائش پاسپورٹ کے مطابق درست کر کے دوسرا اقامہ کارڈ جاری کر دے گا جس کے بعد ابشر اکاؤنٹ کو بھی ایکٹیویٹ کر لیا جائے۔ جوازات کے ٹویٹر پر ایک شخص نے پوچھا اہلیہ ملٹیپل انٹری وزٹ ویزے پر سعودی عرب میں ہیں، مجھے کام کے سلسلے میں 10 دن کے لیے باہر جانا ہے، اس صورت میں کیا اس کو ساتھ لے جانا ضروری ہے یا وہ یہاں رہ سکتی ہے؟ سوال کے جواب میں جوازات کا کہنا تھا کہ وزٹ ویزے پر آنے والے اس وقت تک سعودی عرب میں رہ سکتے ہیں جب تک ان کا ویزا ویلڈ ہو۔ واضح رہے جو اقامہ ہولڈر اپنی فیملی کے میں سے کسی کا وزٹ ویزا جاری کراتے ہیں اگر انہیں ایمرجنسی بنیاد پر جانا پڑے اور جو ان کے عزیز وزٹ ویزے پر ہیں انہیں کسی قسم کی پرابلم کا سامنا نہیں ہوتا ہے۔ بات کر لیتے ہیں آج کے ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ پہلے بات کرتے ہیں پاکستان کی، تو پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 75 روپے 35 پیسے، STC پے دے رہا ہے 75 روپے 67 پیسے، تحویلہ راجی 75 روپے 8 پیسے، ویسٹرن یونین وہ 75 روپے 95 پیسے، منی گرام 75 روپے 91 پیسے اور ٹینی منی 75 روپے اور 90 پیسے۔
انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 21 روپے 42 پیسے، ایس ٹی سی پہ 21 روپے 40 پیسے، تحویل راجی 21 روپے 44 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 50 پیسے، منی گرام 21 روپے 53 پیسے، انجاز بینک 21 روپے اور 42 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا جو ہے وہ شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔